سنا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب وزیر اعظم کے جہاز میں بیٹھ کر گئے تھے، نکلے تھے پاکستان سے۔ اب سنا ہے کہ وہ وزیر اعظم کے جہاز میں بیٹھ کر واپس آ رہے ہیں۔ کہانی بس اتنی سی ہے، باقی سارا رونا دھونا ہے جو میں اور آپ سارے ہم روتے رہیں گے۔ ان کو 3 مہینے کی چھٹی دی گئی تھی جب وہ لندن علاج کرنے گئے تھے۔ میں کہتا ہوں اب 5 سال کی ان کی چھٹی منظور کر کے ان کو ساری تنخواہیں، سارا پروٹوکول دیا جائے، اور ہم پوری قوم ان کے سامنے معذرت خواہ ہیں کہ اتنے بڑے، ہم جو بڑے ارسطو، افلاطون، بقراط سے 5 سال محروم رہ گئے۔ اور کتنا مذاق ہے اس قوم کے ساتھ بھائی جان، کہ جب تک وہ لندن میں بیٹھ کر سینیٹر منتخب ہو جاتے ہیں، یہ اس نظام کے منہ پر تماچا ہے۔ اور تب تک ایوان بالا انتظار کرتا ہے کہ جب تک وہ واپس نہیں آتے اور حلف نہیں اٹھاتے، حالانکہ وہ اشتہاری ہو گئے تھے، وہ آئیں اور حلف اٹھائیں، تب تک ہمارا ایوان بالا ان کا انتظار کرتا رہا۔ اور آج ہماری عدالت نے بھی کمال مہربانی کی، کہا کہ وہ تشریف لائیں، سرنڈر کریں، جا کے وزارت خزانہ کا حلف اٹھائیں اور اس ملک کی باگ ڈور سنبھالیں۔ بھائی جان، آپ نے بتایا کہ 8 ارب کے اثاثہ جات کا ان کو سامنا تھا، ان کو جو بقول نیب وہ جواب نہیں دے سکے، اور نیب تو ختم ہی ہو چکا۔ احسن اقبال صاحب، اللہ خوش رکھے انہیں، احسن اقبال صاحب نے، وہ تو ان پہ تو میں نے پہلے دن سے کہہ رہا تھا جھوٹا کیس ہے، لیکن جس طرح مجرموں، ملزموں نے اپنے وکیلوں کے ساتھ